بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزیز طلب کرام، امید کرتا ہوں احباب خیر سے ہوں گے. انشاءاللہ آج ہم تفسیر جلالین کے درس نمبر 225 میں سپارہ نمبر 18 سے سورہ فرقان کی منتخب کردہ آیات 11 اور 12 کو پڑھنے کی سعادت حاصل کریں گے، جن میں کلام باری تعالیٰ و کلام مفسر کا ترجمہ ہوگا. ربط و تعلق آیات کو ذکر کیا جائے گا. کلام مفسر کی تشریح و توضیح کرتے ہوئے دیگر مفسرین کرام کے اقوال ذیشان کو ذکر کرنے کی سعادت حاصل کریں گے. تو آئیے طلباء کرام، بلا تاخیر بڑھتے ہیں اپنے آج کے درس کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. آئیے طلباء کرام، سب سے پہلے ان آیات مقدسہ کا ما قبل آیات کے ساتھ ربط اور تعلق جان لیتے ہیں. علماء و مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ پچھلی آیات میں کفار کی چند بےہودہ مطالباتی باتوں کا ذکر ہوا، جن کو بول کر وہ کلام الہی اور نبوت مصطفی کا انکار کرتے تھے. اب یہاں فرمایا جا رہا ہے کہ دراصل یہ کفار قیامت کا انکار کر کے چند منٹ کے لیے اپنا دل خوش کر لیتے ہیں کہ قیامت بھی نہیں ہوگی اور ہم کو عذاب بھی نہیں ہوگا. فرمایا جا رہا ہے کہ اس جھوٹی خوشی سے کب تک وہ خود کو مطمئن کر سکیں گے، اور ہم نے تو ان جھوٹے کذابوں کے لیے ہی جہنم تیار کی ہوئی ہے. جب یہ اس کو دیکھیں گے اور جہنم ان کو دیکھے گی تو ان کی ساری تسلیاں اور ساری خوشیاں ختم ہو جائیں گی. آئیے طلباء کرام، ان آیت مقدسہ کا شان نزول بھی جان لیتے ہیں. علماء و مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ کفار مکہ کے امرا و سردار کبھی کبھی ایمان لانے کا ارادہ کیا کرتے تھے، مگر پھر ایک بہانہ ان کے آڑے آ جاتا اور ایمان لانے سے رک جاتے. وہ یہ کہ ابھی تو ہم اپنی اپنی قوم میں عزت و سرداری والے ہیں، لیکن جب ہم مسلمان ہو گئے تو ہمارا درجہ ان مساکین غرباء سے کمتر ہو جائے گا جو پہلے مسلمان بن چکے ہیں. ہم تو اسلام لا کر گھٹیا ہو جائیں گے، ہماری سرداری والی عزت ختم ہو جائے گی. اور اس بہانے کی بنیاد پر وہ اسلام لانے سے رک جاتے تھے. دراصل یہ ان کا محض ایک بہانہ اور ہیلا تھا، حقیقت میں وہ اسلام لانے میں مخلص ہی نہیں تھے. آئیے طلباء کرام، ربط و تعلق آیات اور شان نزول آیات کے بعد بڑھتے ہیں آج کے درس کے ترجمہ کی طرف. رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. بلکہ یہ لوگ قیامت کو جھوٹ سمجھ رہے ہیں، اور قیامت کو جھوٹ سمجھنے والوں کے لیے ہم نے دہکتی ہوئی شدید قسم کی آگ تیار کر رکھی ہے. اذا رأتهم من مکان بعید سمعوا لها تغیظا وزفیرا. اور جب ان کو وہ آگ دور سے دیکھے گی تو وہ لوگ اس کا جوش و خروش سنیں گے، یعنی غضبناک کے مانند اس کا جوش، جبکہ غضبناک کا سینہ غضب کی وجہ سے جوش مارے. زفیرن شدید آواز کو کہتے ہیں یا غیظ کو کہتے ہیں.
اور سننے سے مراد اس کا دیکھنا اور جاننا ہے. آئیے طلب کرام ترجمہ کے بعد بڑھتے ہیں آج کے درس کی تشریح و توضیح کی طرف. کفار کی یہ لغویات کفریات اس لیے ہیں کہ ان بدبختوں نے قیامت کو ہی جھٹلا دیا ہے. اس سورہ مقدسہ میں اس سے پہلے 14 باتیں بیان کی گئی ہیں. سب سے پہلے قرآن مجید فرقان ہے، اللہ برکتوں والا ہے، آخری نبی عالمین کا نذیر و رسول ہے. آیت دوم میں فرمایا کہ شرک کی نفی کی، ملکیت الہیہ کا ثبوت بیان فرمایا گیا. تیسری آیت میں بتوں کی ناقص الحالی اور حالت ظاہری بیان کی گئی. آیت ششم میں نبی کریم کو حکم الہی قل انزلہ الذی کا مختصر جواب. آیت ہفتم میں کفار کے عقیدے میں نبی کی دولت مندی کا بیان. آیت ہشتم میں کفار کا نبی کریم کو مجبور سمجھنا اور مسحور کہنا، اور اللہ تعالی کا کفار کو ظالمون فرمانا. اور آیت نہم میں فرمایا گیا کہ جو انسان نبی کریم کا گستاخ ہو وہ ابدی گمراہ اور بے وقوف اور بے توفیق ہے. آیت دہم میں فرمایا گیا کہ اللہ تعالیٰ اپنے رسول کو جنتی کنوز قصور باغات عطا فرما سکتا ہے، مگر کفار ان حقیقتوں کے منکر ہیں. اب یہاں آیت نمبر 11 میں کفار کے انکار کی وجہ بتائی جا رہی ہے اور فرمایا جا رہا ہے کہ کفار کے انکار و ضد کی وجہ یہ نہیں کہ ان کے پاس انکار حق کی کوئی بڑی دلیل ہے، بلکہ ان کے انکار کی وجہ انکار قیامت ہے. غربت نبوی اور افتراء قرآنی تو محض ایک بہانہ ہے، اقرار قیامت ہی تو انسان کو مومن مخلص بناتا ہے، ورنہ انکار کر کے تو انسان کافر و شیطان ہے. کیونکہ عقیدہ قیامت سے 7 ایمانیات حاصل ہوتی ہیں. پہلی فکر حساب آخرت، دوسری خوف حاضری عدالت الہی، تیسری خشیت کبریائی، چوتھی ہیبت عذاب قبر و جہنم، اور پانچویں تیاری قیامت، اور چھٹی اعمال صالحہ کی پابندی، اور ساتویں نمبر پہ کفر و شرک ظلم و فسق سے بچنا. لیکن اگر یہ عقیدہ بنا لیا کہ نہ قیامت نہ عذاب نہ عدالت نہ حساب، مر کر مٹی خراب، تو پھر کیسا دین اور کیسا ایمان؟ کیوں عملیات اور کیوں عبادات؟ اور پھر کیا ضرورت ہے توحید ماننے، رسالت پہچاننے کی، عادل بننے، ظلم سے بچنے کی؟ ایسے بدعقیدہ شخص کو شریعت، حقیقت، حسن اخلاق، عدل و ادب کی دعوت دینا، دلائل سنانا بیکار ہے. وہ کبھی نہیں سنے گا نہ غور و فکر کرے گا. منکر قیامت کے نزدیک نیکی، عبادت، عدل و اخلاق، مروت، محبت، سچائی کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی، نہ خیر و شر کی تمیز ہوتی ہے. انسان بندہ صالح تب ہی بن سکتا ہے جب انجام اخروی پر ایمان ہو. اس لیے قرآن مقدس میں ایمان قیامت پر بار بار زور دیا گیا، مگر مشرکین نے حیات اخروی کا انکار کر دیا. دہریوں نے فنائے دنیاوی کا، مجوسیوں نے قیام اخروی کا، یہودیوں نے اپنے لیے عذاب اخروی کا انکار کیا. حالانکہ اعتدنا لمن کذب بالساعۃ سعیرا، ہم نے ازل حادث سے تیار کر رکھی ہے ہر اس کافر کے لیے بھڑکتی آگ جو منکر قیامت ہے، اور ایسی غضبناک ہے کہ وہ جب وہ سعیر دیکھے گا. اذا رأتهم من مکان بعید سمعوا لها تغیزا وزفیرا، جب وہ سعیر دیکھے گا میدان محشر میں ان کافروں کو اپنے دور کے مقام و مکان سے، تو یہ کفار جہنم سعیر کا غرانا، سخت کڑکڑانا سنیں گے اور دہشت سے کفار کے پتے پھٹ جائیں گے. ایک روایت میں ہے کہ 70,000 لگاموں سے باندھ کر حضرت جبریل جہنم کو کھینچ کر میدان محشر کے سامنے لے آئیں گے، تب کفار جہنم کو دیکھیں گے. یہ فاصلہ انسانی 400 سے 500 سال کا ہوگا،
جہنم اپنی حقیقی آنکھوں سے دیکھے گی، قدرتی عطائی شعور سے کفار کو پہچانے گی اور حقیقی منہ سے کفار پر غرائے گی۔ بعض لوگوں نے اس کے اندر اور بھی تعویلیں کی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جہنم کو آنکھ زبان شعور عطا فرمایا ہے۔ قرآن و حدیث سے ثابت ہے کہ اللہ رب العزت ہر چیز پر قادر ہے۔ اور بعض کا کہنا ہے کہ جہنم کی گرراہٹ سبھی سنیں گے، انبیاء، اولیاء، ملائکہ اور سب گھبرائیں گے۔ یہ قول تین وجہ سے فقط کذب بیانی ہے۔ ایک وجہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے تو اولیاء اللہ سے بھی لا خوف علیہم کا وعدہ فرمایا ہے، ملائکہ انبیاء علیہ السلام کی تو شان اولیاء سے بھی کہیں بلند ہے، اور دوسرا یہ کہ اس سے وعدہ الہی پر مایوسی ظاہر ہوتی ہے جو کفر ہے، اور تیسرا یہ کہ رأتہم کی ضمیر اور سامعو کا صیغہ بتا رہا ہے کہ صرف کافر ہی جہنم کی آواز کو سنیں گے اور کفار کو ہی جہنم دیکھے گی۔ تغیزن اور زفیرن کے حوالے سے ذکر کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں کہ تغیز کا معنی ہے غصہ میں آنا، جنجلانا، اظہار غیظ و غضب کرنا، اور زفیر کا معنی ہوتا ہے چلانا۔ زفیر کا اصل معنی ہے اس قدر تیز سانس لینا جس سے پسلیاں پھولنے لگیں، اور شہیق کا معنی ہے سانس کو سینہ کی طرف لوٹانا، یا زفیر کا ایک اور بھی معنی کرتے ہیں سانس کو کھینچ کر سینے سے لگانا۔ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں زفیر بلند آواز اور شہیق پست آواز کو کہتے ہیں۔ دہاق اور مقاتل نے کہا ہے زفیر گدھے کی پہلی آواز اور شہیق اس کی آخری آواز کو کہتے ہیں۔ ابو العالیہ کے نزدیک زفیر حلق میں ہوتی ہے اور شہیق پیٹ میں ہوتی ہے۔ اس آیت کا ایک محمل یہ ہے کہ لوگ قیامت کے دن دوزخ میں کافروں کے رونے اور چلانے کی آوازیں سنیں گے، اور صحیح یہ ہے کہ وہ دوزخ ہی کی غصہ میں دھارنے اور چنگارنے کی آوازیں ہوں گی۔ حضرت ابن عباس اس حوالے سے فرماتے ہیں کہ ایک شخص کو دوزخ کی طرف گھسیٹ کر لے جایا جائے گا تو دوزخ اس طرح چلائے گی جس طرح خچر گاز اور جو کو دے کر چلاتا ہے، اور یہ آواز سن کر ہر شخص ڈر جائے گا۔ اس آیت مقدسہ کی تفسیر میں عبید بن عمیر لیسی کہتے ہیں کہ جہنم اس طرح دھار رہی ہوگی کہ ہر فرشتہ اور ہر نبی اس کی آواز سن کر خوف سے گر جائے گا، اور اس کے کندھے خوف سے کپکپا رہے ہوں گے، حتیٰ کہ حضرت ابراہیم گھٹنوں کے بل گسٹتے ہوئے کہیں گے اے میرے رب، آج کے دن میں تجھ سے صرف اپنے لیے سوال کرتا ہوں۔ آئیے طلبہ کرام، ان آیات مقدسہ میں مفسرین کرام کچھ اقوال کرتے ہیں۔ بل کے معنی میں دو قول ہیں، بعض نے کہا یہ بل برائے استدراک ہے، اور بعض نے کہا یہ بل ادرابی ہے تبدیلی عقیدہ کے لیے۔ اعتدنا کے معنی میں دو قول ہیں، اکثر نے فرمایا کہ جنت دوزخ پیدا ہو چکی ہے، اور بعض جوہلا نے کہا کہ ابھی نہیں بنی، اور اعتدنا بمانے مستقبل ہے یعنی ہم تیار کریں گے۔ رأتہم کے معنی میں دو قول ہیں، اکثر نے فرمایا کہ یہ دیکھنا حقیقی ہے، اور بعض نے کہا دیکھنے سے مراد سامنے ہونا، جیسے مجازن کہا جاتا ہے مسجد نمازیوں کا انتظار کر رہی ہے۔ مکان ان بعید کے معنی میں تین قول ہیں، بعض نے کہا 500 سال کی دوری مراد ہے، بعض نے کہا 100 سال کی، اور بعض نے کہا 1 سال کی۔ سمعو کے معنی میں تین قول ہیں، اکثر نے فرمایا تغیز اور زفیر دونوں کا سننا مراد ہے، بعض نے کہا یہاں سننا بمانے محسوس کرنا ہے، اور بعض نے کہا تغیز کو دیکھیں گے اور زفیر کو سنیں گے، کیونکہ غصے کو دیکھا جاتا ہے اور گراہٹ کو سنا جاتا ہے۔ تغیز کا معنی غصہ، بھڑک، اور زفیر کا معنی گراہٹ ہے۔ یہاں سمعو محاورتن دونوں معنی میں ہے۔ لہا کے لام میں دو قول ہیں، اکثر نے فرمایا یہ لام ملکیت کا ہے یعنی جہنم کا تغیز و زفیر، اور بعض نے کہا یہ لام بمانے فی ہے یعنی جہنم میں تغیز و زفیر۔ تغیز اور زفیر کے معنی میں پھر دو قول ہیں، اکثر نے فرمایا یہ اختیاری آواز ہوگی یعنی گراہٹ، اور بعض نے کہا یہ اضطراری آواز ہوگی یعنی ابلاہٹ اور گرگڑاہٹ۔